टेनेशियस प्लेटफॉर्म के हवाले से तो ये दिसंबर 2023 में इसका आगाज़ किया गया था सदात इलियास खान की जानब से। एक और चीज़ ये एतमाद करने की कि साबिक प्राइम मिनिस्टर जो आज़ाद कश्मीर है इनका नाम था, इसके ऊपर एतमाद करके हम यहाँ पे आए। इन लोगों ने एक बड़ी अमाउंट लोगों से कलेक्ट की। मैं बड़ी पैनिक एक सिचुएशन से गुजरा हूँ, डिप्रेशन से गुजरा हूँ, यानी इवन यहाँ तक कि मेरे बच्चों को फाके लगे हैं। सर लेटर जनाब तनवीर साहब ने साइन किया हुआ था, तो कैसे हो सकता है कि उनको नहीं पता होगा? कितनी पोस्ट थी जो उन्होंने जनरेट की थी इसमें, और फिर अब कितने जो लोग हैं जिनको आप जानते हैं जो सिर्फ इस वजह से डी ट्रैक हो गए हैं कि उनको यहाँ पे जॉब की लालच दी गई थी। क्या फीलिंग्स हैं उस शख्सियत को लेके जिसने आपको डी ट्रैक किया है? बहुत औक़ात आप बच्चों को जब भूखा देखते हैं ना या फाका कशी की सूरत हाल में, तो इससे मेरे ख्याल में कोई मुश्किल या अज़ियतनाक कोई अमल नहीं होता है। ये एक केस है जो आपके सामने रखा जा रहा है। न जाने कितने और लोग हैं जो इस तरह से डिस्टर्ब हो चुके हुए हैं। जनाब साबिक वज़ीर आज़म साहब इतना इसको ने जुल्म हुआ आप मारी दिले आग बल्ली नहीं आग बल्ली मारी दिले तो इसने कोई हक अदा करें या इसका कोई नौकरी दी है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं आहट न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं इरफान इम्तियाज। नाज़रीन आज की इस पॉडकास्ट में हम डिस्कस करने जा रहा हूं आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर के उससे जुड़े एक ऐसे केस के हवाले से कि जिससे लगभग हजारों की तादाद में जिनका ताल्लुक आज़ाद कश्मीर से है या फिर वो एक्स आज़ाद कश्मीर को छोड़ के किसी दूसरी जगह पे मुंतकिल हो चुके थे, उनके साथ है, उस एरियाज के साथ है और अफेक्टेड पर्सन है। और अफसोस की बात यह है कि उसमें सिर्फ मतलब वो अनएजुकेटेड लोग नहीं और वो पढ़े लिखे तबके के लोग जो हैं, जिसमें हाईली क्वालिफाइड लोग हैं, वो इस केस से मुतासिर हुए हैं। और अच्छा, उससे भी बड़ा अफसोस इस मकाम का है कि अफसोस इस चीज़ से होता है कि वो अफेक्ट करने वाली जो शख्सियत है वो आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर के साबिक वज़ीर आज़म हैं। मैं बात करता चलूं, गुज़श्ता दिनों सोशल मीडिया की जीनत भी बना रहा है ये केस, और ये केस है टेनेशियस एक कंपनी का आगाज़ किया गया था जो कि साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर सदात तनवीर इलियास खान की जानब से। और इसमें बहुत सारी जो कड़ियाँ उनके साथ मिलती हैं, ना सिर्फ कड़ियाँ मिलती हैं बल्कि बाकायदा तौर पर कुछ सबूत हैं जो कि आज की इस व्लॉग में हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। और आज इस व्लॉग में ना सिर्फ ये बातें मैं ज़बानी कलामी करने जा रहा हूँ बल्कि मेरे साथ कुछ विक्टिम्स भी मौजूद हैं, वो गेस्ट भी मौजूद हैं जो कि इस चीज़ से मुतासिर हुए हैं, वो अपने मौक़िफ़ भी आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, अगर हम सबसे पहले इसकी ओवरव्यू अगर आपको देते चलें टेनेशियस प्लेटफॉर्म के हवाले से, तो ये दिसंबर 2023 में इसका आगाज़ किया गया था सदात इलियास खान की जानब से, उनकी स्टाफ मेंबर्स की जानब से इसकी इब्तिदा की गई थी। और फिर लगभग अप्रैल 2024 में इसकी ट्रेनिंग्स का बाकायदा आगाज़ किया गया था और आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर समेत मुख्तलिफ इलाका जात से जो हाईली क्वालिफाइड लोग हैं वो लिए गए थे। और बेसिकली इसका जो कंसेप्ट था वो ये था कि जो लोगों को दिया गया था कि जिसमें कुछ जो एक एजुकेशन का जो सेटअप है, एजुकेशन का एक नेटवर्क शुरू करने का एक कंसेप्ट था, और उसके थ्रू से अखबारात में मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के और डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर भी इश्तिहारात दिए गए और इश्तिहारात की मद में लोगों को अपनी तरफ इनवाइट किया गया, अट्रैक्ट किया गया, और उसमें हजारों लोगों ने अप्लाई किया और फिर सैकड़ों लोगों को ट्रेनिंग में बिठाया गया बाज़ाब्ता तौर पर और उनको शॉर्टलिस्ट करके, और फिर उनसे याद रहे कि हजारों की मद में फीस जो इकट्ठी की गई है और वो फीस क्या है वो भी आपके सामने आज हम रखेंगे। उसके साथ साथ जी 3 माह का ट्रेनिंग का जो ये ड्यूरेशन है वो चलता रहा है, जिसमें तमाम जो कैंडिडेट्स जिनको शॉर्टलिस्ट किया गया था उन्होंने सेल्फ एक्सपेंस पे यहाँ पे आए, हजारों की मद में उन्होंने फीसें यहाँ पे जमा करवाई हैं और फिर 3 महीने ये ट्रेनिंग का ड्यूरेशन चलता रहा। और मतलब आप इसे अंदाजा लगा सकते हैं कितनी बड़ी जो है वो इन्वेस्टमेंट की गई है, उनके खर्चा कितना बड़ा किया गया। मैं मजीद जो है ना वो इस चीज को आगे बढ़ाते हुए आपकी जो है गेस्ट की तरफ लेके चलता हूँ। और उससे पहले सबसे पहले मैं क्वेश्चन करूंगा, मेरे साथ आज मौजूद है मोहम्मद शहबाज खान साहब जिनका ताल्लुक जो है वो जनूबी बाग से है। शहबाज साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आज इस पॉडकास्ट में आप तशरीफ लाए। सबसे पहले हमारे तमाम देखने वालों को ये बताइएगा कि जो टेनेशियस का इसकी कहानी क्या है, इसका बैकग्राउंड क्या है, शॉर्ट अल्फाज में बताइएगा। बहुत शुक्रिया इरफान साहब, सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप हमारी आवाज़ हुकाम तक पहुँचा रहे हैं। तो ये टेनेशियस बेसिकली सरदार साहब की एक कंपनी थी जिसके अंदर इन्होंने एक एजुकेशनल सेटअप का आगाज़ किया और मैं एक इश्तिहार देखा मैंने जिसके अंदर एक अट्रैक्टिव पैकेज इन्होंने रखा हुआ था सैलरीज का, और वो देखकर हम लोगों ने अप्लाई किया। और तकरीबन ये अगर आप ये क्वेश्चन बाद में शायद आप करेंगे फीसिस के हवाले से, वो मैं अभी कोट कर लेता हूँ कि
10,000 जो थी 5,000 रजिस्ट्रेशन फीस थी और 20,000 जो है तो वो ट्रेनिंग फीस थी। मैंने और मेरी एहलिया ने दोनों ने अप्लाई किया और हम यहाँ पे आए और टेस्ट दिया, तो मेरी वालदा भी मेरे साथ मौजूद थी उस टाइम। तो टेस्ट में हमें पास होने के बाद फिर हमें बुलाया गया कि आप ट्रेनिंग स्टार्ट करें। ट्रेनिंग आपकी मैं माजरत चाहता हूँ, आपने 3 मंथ कहा था, ये एक्चुअली थी 2 मंथ की, लेकिन इसके अंदर जो छुट्टियां हुई थी तो ये एक्सटेंड होकर तकरीबन 3 मंथ के राउंड साल में चली गई थी। ठीक हो गया। और यहाँ पे हमने फिर वो ट्रेनिंग काटी, तकरीबन 3 माह हम यहाँ पे रहे। अब जो सेल्फ पे था मेरी 2 बच्चियां थी वो मेरे साथ थी, मेरी मिसेस थी वो साथ थी, तो हमारा रोजाना का खाना पीना आना जाना ये अच्छा खासा जो है तो वो अखराजात बन रहे थे डेली के। तो तकरीबन 2 माह यहाँ पे वो ट्रेनिंग कंप्लीट हुई। उसके बाद फिर हमें कहा गया कि आपको वेरी सुन जो तो वो अकोमोडेट करेंगे, लेकिन फिर हुआ यूं कि तकरीबन 1 साल गुजर गया है और 1 साल के बाद जब ये मामला एक्सपोज हुआ और फिर ये इनकी इंतजामिया के जो जिम्मेदारान थे उन्होंने कहा कि जी आप अपनी फीसिस वापस ले लें। तो कुछ लोगों ने ले भी लिए। शहबाज साहब, हम आगे बढ़ने से पहले आप ये पूछिए कि आपके साथ कितने कैंडिडेट थे जब आप ट्रेनिंग के दौरान यहाँ पे थे, और आपने डेफिनेटली हार्डशिप से गुजरे, मुश्किलात से गुजरे हैं, और जब आप ट्रेनिंग यहाँ पे ले रहे थे उस दौरान कितने कैंडिडेट्स थे और जो कि आपके साथ ट्रेनिंग में बैठे हुए थे, ये आप थोड़ा सा बता दें। दूसरा, अप्लाई करने वालों की जो ऑलमोस्ट जो तादाद है वो आप बता दें। तकरीबन जो अप्लाई किया था लोगों ने, ये 300-350 के राउंड अबाउट लोग थे। अब जिस डिपार्टमेंट में मैंने वाइस प्रिंसिपल के लिए अप्लाई किया था तो तकरीबन 45 लोग थे हम, जो प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल थे। तो टीचर्स का अलग से था, टेक्नीशियंस का, नर्सिस का, ये काफी सारे डिपार्टमेंट थे। तो इसके अंदर हम लोगों ने ये किया और ये राउंड अबाउट जो है तो 350 के राउंड अबाउट लोग बन रहे हैं। सही है। जो ट्रेनिंग में थे, ट्रेनिंग में तकरीबन जो है तो ये 300 के राउंड अबाउट थे लोग। ठीक है, ट्रेनिंग में थे लोग मौजूद थे। अच्छा, उस दौरान आपको मजीद किन मुश्किलात से गुजरना पड़ा? अब ट्रेनिंग के बाद फिर जब आपकी क्या वजह बनी कि उसके बाद आपको मतलब फाइनलाइज जब किया, ट्रेनिंग आपको दी गई है, फिर क्यों नहीं आपको बुलाया गया? उसके बाद मतलब ऑनवर्ड क्यों नहीं चले आप लोग? सेटअप का स्टार्ट उन्हें जो जिसका करना था उन्हें नेटवर्क का स्टार्ट क्यों नहीं किया गया टेक्नीशियंस का? इसका बैकग्राउंड आपको कुछ तो बताया गया होगा ना, कुछ तो पता चला होगा कि क्या थी, बेस क्या थी इसकी? देखें सर, एक्चुअली ये एक स्कैम था जो मेरे हिसाब से है, और मैं एक गरीब इंसान हूँ और एक आम इंसान हूँ। अब मैं अपना सारा जमा पूंजी जो है तो वो स्टेक पे लगाकर यहाँ पे मैंने अप्लाई किया, एक अच्छा अट्रैक्टिव सैलरी पैकेज देकर, और एक और चीज़ थी एतमाद करने की कि साबिक प्राइम मिनिस्टर जो आज़ाद कश्मीर है इनका नाम था, इसके ऊपर एतमाद करके हम यहाँ पे आए। और उसमें हुआ ये कि इन लोगों ने एक बड़ी अमाउंट लोगों से कलेक्ट की और उसके बाद फिर इन्होंने किसी को भी एडजस्ट नहीं किया। इवन मेरे साथ एक बंदा था जो टीचर ऑर्गेनाइजेशन का कोई एक जिम्मेदार बंदा है, तो उसको तक को भी यहाँ पे अकोमोडेट नहीं किया गया। 1 साल गुजरने के बाद कहा जा रहा है कि जी आपका नहीं हो सका तो आप ऐसा करें, आप मजीद वेट करें। तो अब ज़ाहिर है इससे ज़्यादा वेट तो हम नहीं कर सकते थे। अब एक्सपोज हुआ, वो फीसिस वापस कर रहे हैं। हमारा खर्चा जो है तो वो तकरीबन जो है तो वो 6-7 लाख से ऊपर गया है। तो अच्छा, डेफिनेटली एक जो ट्रस्ट करने की वजह एक यही थी, ज्यादातर लोगों ने अप्लाई भी से लिए किया कि साबिक वज़ीर आज़म वो रह चुके हैं। तो मुझे ये बात बताइए कि क्या आपके जो इर्द गिर्द जो लोग मुतासर हुए हैं उनकी जो आपके हल्का बाब में कितने लोग मौजूद थे, उन्होंने भी अप्लाई किया होगा इस चीज़ को देखे? तो आप मुझे ये बताइएगा आपका बैकग्राउंड क्या था? आप इससे अलावा इससे पहले किसी नेटवर्क के साथ आप अटैच थे, कोई जॉब कर रहे थे कहीं पे या नहीं कर रहे थे, या बिल्कुल फ्री थे आप? सर एक्चुअली मैं आपको थोड़ा डिटेल से बताता हूँ कि जो मेरे पड़ोसन जो थे, मेरे कुछ दोस्त अहबाब थे जिन्होंने जनूबी बाग से यहाँ अप्लाई किया हुआ था, जिनको मैं पर्सनली जानता हूँ, जिनमें एक यतीम बच्ची बल्कि 2 यतीम बच्चियाँ भी थीं। यानी यही एतमाद था कि तनवीर इलियास साहब का है, पैसे वाले लोग हैं और ये यानी इस तरह का कोई स्कैम नहीं करेंगे, और ये सारे लोग इफेक्ट हुए। और मुझे यानी ड्यूरिंग ट्रेनिंग और ट्रेनिंग के बाद भी मैं ऐसे मुश्किल सूरत हाल से गुजरा हूँ कि यानी एक जो दर्द दिल रखने वाला इंसान है तो वो उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मैं जॉब कर रहा था ऑलरेडी, एक कंप्यूटर सेंटर में पढ़ा रहा था, मेरी मिसेज ऑलरेडी एक जगह पे जॉब कर रही थी, हमारा सर्कल चल रहा था। हम दोनों ने वहां से क्विट किया, लेफ्ट किया वहां से, और यहाँ पे हमने अप्लाई किया। और जब वापस वहां पे गए तो मैं बड़ी पैनिक एक सिचुएशन से गुजरा हूँ और डिप्रेशन से गुजरा हूँ। यानी इवन यहाँ तक कि मेरे बच्चों को फाके लगे हैं सर। मैं स्टेट के एक्स प्राइम मिनिस्टर पे यकीन करके उसकी कंपनी के अंदर अप्लाई कर रहा हूँ। मेरी जो जमा पूंजी थी वो तकरीबन कोई 2-2.5 लाख रुपया था, और मैंने तकरीबन 4 लाख से ज़ायद जो है तो मैंने कर्जा उठाया है,
اور واپس گیا ہوں تو ظاہر ہے وہ ساری جمع پونجی میں نے لگا دی تھی. تو 5 days ایسے گزرے ہیں کہ مارننگ نون ایوننگ جو ہے تو وہ کاوا پراٹھا کھا کے ہم گزارا کرتے رہے. اور یہ یعنی بڑی دردناک صورتحال تھی کہ میں نے اپنے بچوں کو فاقہ کشی کی صورتحال میں دیکھا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ جب تک میری سانس ہے تو میں فائٹ کروں گا. میں کوئی اب واپس وہ کر رہے ہیں 40,000 روپیہ جو میرا اور مسز کا فی ہے. تو اب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ میرا خرچہ کہاں تک پہنچا. اب سیلف پہ میں ہوٹل پہ رہ رہا تھا, پر ڈے کا تقریباً 6,000 تک ہمارا خرچہ تھا, آلموسٹ 3 months تک تقریباً, آلموسٹ 3 month. اب اندازہ کر لیں کہ یہ خرچہ کہاں پہ پہنچ رہا ہے. اس کے بعد میں یہاں سے واپس گیا ہوں تو بڑی بری صورتحال سے گزرا ہوں. اور ان لوگوں سے میں نے بات چیت بھی کرنے کی کوشش کی, جو ذمہ داران تھے ان تک میں نے, جب یہ ایکسپوز ہوئے اس دوران بھی میں نے ایک ذمہ دار سے بات کی اور انہوں نے بھی کوئی اسی طرح یعنی لالی پاپ دینے کی کوشش کی. البتہ دیکھتے ہیں پھر آگے قانونی چارہ جو کیا. آپ کا ڈیفینیٹلی آنا جانا آپ کا سارا وہ سیلف پہ تھا, تو میرے خیال سے کافی اچھے بھلے ایکسپینسز کی وجہ سے ہو جاتے ہیں. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ اس پہ جب یہ خبر جو تھوڑی وائرل ہوئی, سوشل میڈیا کی زینت بنی اور اس سے امپیکٹ بھی پڑا بہت زیادہ سردار تنویر الیاس خان کی, ان کی جو سیاسی بیک گراؤنڈ ہے اس کی وجہ سے بھی, تو پھر کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا اور ان کی ایون کے کچھ اسٹاف ممبرس کی جانب سے بھی کیا کہ اس سے سردار تنویر الیاس صاحب کا کوئی پرسنل کوئی تعلق نہیں ہے اس نیٹ ورک کے ساتھ, یا پھر یہ جو کمپنی ٹینیشیس سٹارٹ کرنے کے حوالے سے. تو اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ سر یہ ایک سراسر غلط بات ہے کہ ان کا کوئی تعلق نہیں تھا. یہ ان کی کمپنی ہے اور اسی ٹریننگ کے دوران انہوں نے کافی دفعہ وہاں وزٹ کیا ہے. اچھا. اور ایون ایک لیٹر ہمیں دکھایا گیا تھا کہ سردار صاحب کا سگنیچر ہوا ہوا ایک الگ سے جو ایجوکیشن سسٹم کو وہ لانچ کیا گیا تھا ٹائگرز کے نام سے. تو وہ لیٹر جناب تنویر صاحب نے سائن کیا ہوا تھا. تو کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کو نہیں پتا ہوگا؟ یہ ساری صورتحال ان کو پتا تھی اور اس کے باوجود جو ہے تو یہ سارے لوگ جو ہے تو وہ وکٹمائزیشن کا شکار ہوئے. شہباز صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے اب تک آپ کو جیسے آپ نے بات کی, آپ کا آفر کیا انہوں نے کہ 40,000 روپیہ دے دیں یا اتنی جو بھی اماؤنٹ ہے, تو آپ نے لی کیوں نہیں ہے؟ اگر آپ وہ کس وجہ سے نہیں لی, اگر لینا چاہتے ہیں یا نہیں لینا چاہتے, اس کی وجہ کیا بیسیکلی؟ سر مجھے آفر کی گئی تو میں نے منع کر دیا کہ میرا 6-7 لاکھ روپیہ ڈوب چکا ہے, تو میں یہ 40,000 روپیہ لے کر کیا کروں گا. میری پرائورٹی اور میری نیڈ جو ہے تو وہ جاب ہے, اور میں کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ کے تحت یہ حق محفوظ رکھتا ہوں کہ جو میرا خرچہ کروایا گیا تو وہ میں واپس وصول کروں. یا تو مجھے جاب دی جائے یا پھر میرا جو سارا خرچہ ہوا ہے یہ دیا جائے. میرا یہ 40,000 مطلب کسی کھاتے میں نہیں ہے نا, ابھی آپ بے روزگار ہیں؟ ابھی بے روزگار ہوں. صحیح ہے. اچھا مجھے بتائیں, آج آپ ماشاءاللہ سے ایک پوڈ کاسٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو اس سے پہلے بھی آپ نے کوئی کوشش کی ہے کسی سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے اوپر کوئی خبر لگائی ہے ان کے خلاف, یا کوئی کوشش کی ہے؟ اگر کی ہے تو کیوں, کیسے کی ہے, اور اس میں آپ کو کیا رسپانس ملا اس میں؟ سوشل میڈیا پہ میں کرتا رہتا ہوں, یعنی کہ جو ہمارے ساتھ یہ ظلم زیادتی ہوئی ہے اس کے لیے عوام کے سامنے کوئی بات رکھنے کی کوشش کرتا رہتا ہوں. ایون جب ایک معزز صحافی تھے ہمارے, انہوں نے جب اس معاملے کو ایکسپوز کیا تو وہاں پر بھی میں نے اچھا خاصا لکھا ہے. تو کیا رسپانس ملا آپ کو؟ کوئی خاص رسپانس نہیں ملا مجھے. کوئی ان کی طرف سے کوئی اس پہ آپ کو کوئی ریسپانس آیا ہو, کوئی تھریٹس یا کچھ بھی؟ کوئی نہیں, تھریٹس کوئی نہیں تھی. البتہ یہ تھا کہ میں نے ذمہ داران سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی کہ مجھے کون انشور کرے گا کہ اگر ہم یہ فی واپس نہیں لیتے ہیں تو کل آپ کو جابز ملیں گی اگر ادارے اوپن ہوتے ہیں. تو اس میں وحید بیگ صاحب ہیں, ان کے HR کے ذمہ دار ہیں, ان سے میری بات ہوئی ہے. تو انہوں نے شورٹی دی ہے کہ ہم سب لوگوں کو ایڈجسٹ کریں گے, آپ فیس واپس لے لیں, اور اس سے سردار صاحب کے پولیٹیکل معاملات خراب ہو رہے ہیں تو آپ یہ فیس واپس لے لیں, اور آپ کو جب بھی یہ ادارے اوپن ہوتے ہیں تو سب لوگوں کو ایڈجسٹ کریں گے. حالانکہ ایسا نہیں ہے. اچھا مجھے بتائیں, آپ کے حلقہ باب میں آپ کے ارد گرد کوئی اور بھی ہے جو اس سے متاثر ہوا ہے, اور وہ کیسے متاثر ہوا ہے؟ سر بڑی پینک صورتحال ہے. میں یعنی ایک یتیم بچی کی آپ کو بات بتاؤں جو میری فرسٹ پڑوسن ہے, تو اس کو انہوں نے بلایا کہ آپ کی جاب ہو گئی ہے, اور کوئی یونیورسٹی کا ڈیلیگیشن آ رہا تھا لا کالج کے لیے, اسے آفس میں بٹھایا ہے, اس کو 45,000 سیلری بتائی ہے. فوٹو سیشن کے بعد اس کو کہتے ہیں کہ بیٹا جاب تو نہیں ہے, تو آپ ایسا کریں, آپ آرفن ہیں تو آپ کو 25% ڈسکاؤنٹس پہ لا کالج میں ایڈمیشن دے دیتے ہیں, آپ ہمارے ساتھ ایڈمیشن لے لیں.
اچھا کتنی پوسٹ تھیں جو انہوں نے جنریٹ کی تھی اس میں, اور پھر اب کتنے جو لوگ ہیں جن کو آپ جانتے ہیں جو صرف اس وجہ سے ڈی ٹریک ہو گئے ہیں کہ ان کو یہاں پہ جاب کی ایک لالچ دی گئی تھی, اور مطلب ایک اپرچونٹی دی گئی تھی, اور پھر اس سے پہلے جو لوگ ایک باقاعدہ روزگار حاصل کر رہے تھے لگے ہوئے تھے کہیں پہ, اور ابھی آپ جانتے ہیں کہ ان کو ڈی ٹریک ہو چکے ہیں, بے روزگار ہو چکے ہیں. سر ڈھیر سارے لوگ ہیں, کچھ سیکیورٹی گارڈ ہیں جنہوں نے قرضے اٹھا کر اپنے بچوں کو جو ہے تو وہ یہاں پہ ڈالا ہے کہ چلے ان کا مستقبل بن جائے گا, ایک اٹریکٹیو جو ہے تو سیلری پیکج انہوں نے دکھایا ہوا تھا اشتہار کے اندر. اس کے علاوہ یتیم بچے ہیں, اس کے علاوہ ڈھیر سارے ایسے جاننے والے لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جابس کو کوئٹ کر کے یہاں پہ بہتر اپرچونیٹی کے لیے اپلائی کیا, اور وہ سارے خوار ہو رہے ہیں اور وہ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہو چکے ہوئے. شہباز صاحب آپ کب سے ڈسٹرب ہیں, مطلب اس وجہ سے آپ ڈی ٹریک ہوئے ہیں, یہاں پہ آپ نے ٹریننگ بھی حاصل کی پھر آپ کو جاب نہیں ملی, آپ کب سے ڈسٹرب ہیں اور کتنے زیادہ ڈسٹرب ہیں آپ؟ سر میں 1 سال سے ڈسٹرب ہوں, اور بہت زیادہ ڈسٹرب ہوں. ہمارا چلیں چھوٹا تھا بڑا تھا, ایک سرکولیشن چل رہی تھی, مسز بھی جاب کر رہی تھی, میں بھی کر رہا تھا, ہمارا گھر چل رہا تھا. اب یہاں پہ آنے کے بعد ہم وہ کوئٹ کر کے وہاں سے آئے, اوپر سے میں مقروض ہو گیا ہوں, اچھا خاصا قرضہ چڑھ چکا ہوا ہے, اور یعنی کوئی بھی چیز روٹین کے ساتھ نہیں ہے, مقروض ہوں. اس کے علاوہ میں ایک اچھا خاصا گھر چھوڑ کے ایک کمرے کی رہائش کے اوپر جو ہے تو وہ رہ رہا ہوں, رینٹل رہائش کے اوپر. تو یہ ساری صورتحال یعنی بڑی گمبھیر ہے. اب سب لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک کمرے میں رہنا فیملی کو لے کر. ہم نے یقین کیا تھا ایک پرائم منسٹر اسٹیٹ کا ایک بڑا عہدہ ہوتا ہے, بڑا نام بڑا عہدہ ہوتا ہے, تو اس میں ہم ان کے اوپر یقین کر کے تو ہم سابق وزیر اعظم جن سے آپ نے امیدیں لگائی بیٹھے تھے آپ لوگ, اور پھر ایک نئی امید ان کی طرف سے دی گئی تھی کہ جس میں آپ کو روزگار دیا جائے گا اور بڑا اچھا روزگار دیا جائے گا, اور آپ آلریڈی آپ مطلب جاب ہولڈر تھے, آپ کے پاس جاب تھی, ملازمت تھی, آپ اچھا کما رہے تھے, اور ابھی آپ کو ڈیٹیکٹ کر کے ایک بالکل ہی روڈ پہ لا کھڑا کر دیا گیا ہے, اور سابق وزیر اعظم کی طرف سے, جو کہ ایک بڑی ریسپانسیبل, ایک کسی بھی اسٹیٹ کے لیے سب سے ریسپانسیبل اگر ہوتا ہے نا, اگر عوام کو امیدیں ہوتی ہیں اسی سے ہوتی ہیں. تو ابھی آپ کی کیا فیلنگس ہیں اس شخصیت کو لے کے جس نے آپ کو ڈی ٹریک کیا ہے؟ سر بیسکلی میں بہت دل برداشتہ ہوں, بہت زیادہ بعض اوقات ڈپریشن میں جاتا ہوں. بعض اوقات آپ بچوں کو جب بھوکا دیکھتے ہیں نا یا فاقہ کشی کی صورتحال میں, تو اس سے میرے خیال میں کوئی مشکل یا اذیت ناک کوئی عمل نہیں ہوتا ہے, اور وہ ان کی وجہ سے ہوا ہے. فاقہ کشی کا ذمہ دار آپ ہیں پھر, مطلب یہ ایک کیس ہے جو آپ کے سامنے رکھا جا رہا ہے. نہ جانے کتنے اور لوگ ہیں جو اس طرح سے ڈسٹرب ہو چکے ہوئے ہیں. جناب سابق وزیر اعظم صاحب, اچھا آپ نے کوئی اس پہ کوئی قانونی چارہ جوئی کی ہے, کوئی قانونی راستہ اپنایا ہے یا نہیں اپنایا؟ اگر نہیں اپنایا تو کیوں نہیں؟ اگر اپنائیں گے تو کب تک اپنائیں گے, کیسے اپنائیں گے؟ دیکھیں سر, آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا کہ کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ کے تحت میں یہ حق محفوظ رکھتا ہوں. یا تو یہ میرا خرچہ جو بھی ہوا ہے سارا واپس دیں گے, یا پھر اس کا کوئی ازالہ کریں گے. اگر یہ نہیں کرتے تو یہ صرف اخلاقی جرم نہیں ہے, یہ قانونی جرم بھی ہے. لوگوں سے دھوکہ دے کر, انہیں لارے لگا کر ان سے پیسے بٹورنا, یہ میرے خیال میں PPC 420 کے دفاع کے اندر آتا ہے. تو یہ میں دیکھتا ہوں اگر یہ ازالہ نہیں کرتے ہیں تو مجھے جہاں تک انصاف کے لیے کوئی بھی دروازہ کھٹکھٹانا پڑا میں پیچھے نہیں ہٹوں گا, میں اپنے رائٹ کے لیے فائٹ کروں گا. شہباز صاحب, کوئی اس پلیٹ فارم کے روز سے آپ موجودہ وزیر اعظم صاحب کو اور جو اعلیٰ قیادت ابھی موجود ہے آزاد کشمیر کے اندر, ان کو کوئی پیغام دینا چاہیں؟ بہت سارے لوگ مجھے جانتے بھی ہیں. ریسنٹلی ظاہر سردار صاحب نے پیپلز پارٹی کو جوائن کیا ہے, وہاں پہ بہت سارے لوگ مجھے جانتے ہیں. میں سب سے یہی گزارش کروں گا کہ اس بات کو لے کر ازالہ کیا جائے, جو سب سے پہلی بات ہے. نہیں تو یہ معاملات مزید بڑھتے جائیں گے. کل کو یہ پولیٹیکل لوگ ہیں تو یہ ہمارے پاس بھی آئیں گے, اور ہمارا بھی کسی حساب سے قد کاٹ ہے, یعنی میں پھر خاموش نہیں بیٹھوں گا. یہ میری والدہ ہے, میری والدہ پریشان ہے, میری وجہ سے پریشان ہے, تو ہم کس کا لحاظ رکھیں گے, ہم کس کو پھر احترام کریں گے؟ اگر وہ ہمیں ایک شخص جو روڈ پہ لا کے کھڑا کر دے گا تو پھر رد عمل کا جو ہے تو وہ ظاہر ہے بنتا ہے. ایک اور چیز میں ایڈ کرتا چلوں کہ میں واحد بندہ تھا جہاں پہ میرے 45 کمپیٹیٹرز تھے جو انہوں نے والنٹیئرلی مجھے یہ کہا تھا کہ ہمارا کوئی کمپٹیشن نہیں ہے شہباز کے ساتھ, ایک دم اس کو پرائرٹی بیس پہ ایڈجسٹ کیا جائے. یعنی انہوں نے کوئی کمپٹیشن, ہی از کمپیٹنٹ, ہی از کیپیبل, آپ ان کو پہلے ایڈجسٹ کریں, ہمارا کوئی کمپٹیشن نہیں ہے اس کے ساتھ. وہ 45 لوگ اگر آپ چاہتے ہیں تو ان سے کنفرم کر سکتے ہیں, وہ آپ کو بتائیں گے کہ ہم نے یہ والنٹیئرلی بتایا تھا کہ ان کو پہلے اکوموڈیٹ کریں, ایڈجسٹ کریں, ہمارے ساتھ ان کا کوئی کمپٹیشن نہیں ہے. صحیح ہے. اچھا شہباز صاحب کی والدہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو میں, ہم ان کی طرف چلیں گے چونکہ ان سے ہم پٹواری میں بات کریں گے اور ان کا جو موقف سنیں گے, ان کے جو درد دل ہے وہ سنیں گے. انہوں نے اپنے بیٹے کی
تمام جو سچویشن وہ دیکھی ہے پہلے جاب کے دوران اور پھر ان کو ڈیٹیکٹ کیا گیا, یہ ساری چیزیں تو انہی کی زبانی سنیں گے. خالہ جی کیا آخنا چاہتے ہیں بالخصوص اپنے بیٹے کی پہلے کیا اس دوران انہوں نے جو کیفیت سی اس دوران جو حالت سی اور ہوں موجودہ جو سچویشن ہے بالکل بے روزگار ہوئی ہے صرف سابق وزیر اعظم کی وجہ تو کیا احساسات تھے سنیں؟ جی السلام علیکم. میں گل کر سوں پہاڑی بھی کہ میں جی جی نہیں جتنا درد ہے مئو نہ اتنا درد باقی کسی کی نہیں ہونا. جی بالکل. جب بچے شادی کری دعا کر گئے نہیں نا تو جب تک اولاد ہونی جب تک مئو پیوں تانگ کر رہی ہونی جب تک اولاد ہوئی اچھا نا ماں پیو پیچھے ہوئی ہے. جی بالکل. اولاد تھی آگے کوئی دنیا نہیں چیز نہیں. اور اتنا اس کو نے ظلم آواز آپ ماری دلے آگ بلی نہیں آگ بلی ماری دلے تو اس نے کوئی آقا آ کریں یا اس کا کوئی نوکری دیے کنہوں نے کی کریں. چلو دو سے دوں بیچا دو نہیں ہو سکے چلو اس تک کوئی ایڈجسٹ کرے نا ایک بھی نہیں ہوا. گرمی ہو انہیں کھا دی کہ جتنا ریتو ہی مچھر تڑفیاں ماڑیاں نکیاں دو پوتریاں پوری رات باتھ روم ہی پانی ہیٹھ انہیں بائی نہیں کھلے گی تینے ہوئی اتنی گرمی انہیں پھکی کس پیچھے جڑا کی دال دلیا چلانے سے کہ تھوڑا بہتا دوئے ہوئی استی بھی گئی استی گئے انہیں فائی کے دیتے. پھر میں مایوس میں کہا برداشت نہیں بالکل مشکل بہت مشکل ہے ایسے ہی. جی بچے تڑھنے میں ماں سوکھا نے صحیح نہیں سکتی سوکھا نہ کھائی نہیں سکتی. خالہ جی انہوں نے کوئی پیغام دینا چاہو سردار تنویر الیاس خان جنہوں نے وجہ تو ڈیٹریک ہوئے انہوں نے جاب گئی ہے ان مطلب روزگار ختم ہوئی ہے کارنی جو حالات کافی خراب ہوئے کیا آخنا چاہو سوانا کی؟ میں اس کیا کیا آخ سکا ہے بڑا ایک فخر ہوا سکے اگر ساری آزاد کشمیر بھی کی کوئی ایک بڑا آدمی بنیا چلو سارا بنیا سارا خوشی ہوئی سی بہت بڑی خوشی ہوئی سی. انہوں نے نہیں ملا تڑا بیچ چھوڑیا کچھ نہ سارا ہی نہیں کھلے ہوں جنہوں پر امید سی مطلب اس طرح اوپر امید سی جی بلکہ ہمارے رشتے دار بھی سے جڑا تنویر الیاس خان پہی پاتری آزا جی کلیم میں کہ ہماری پونجی دی وہ اسلام امریکہ پہنچے نے رہتے لوگ کہتے رہی جو مچھر تڑفی نہیں ہو رہی تو اس طرح تڑفنی اے انصاف تھا اس کیا انصاف دیے یا اس کیا نوکری دیے یا اس کیا جڑا اس نے 6-7 لاکھ روپیہ ضائع کیتا نا کر دو سرار کھلے. چلیں بہت شکریہ خالہ جی کی آپ نے باتیں بھی سنی ہیں. شہباز صاحب کی والدہ ہمارے ساتھ موجود تھی. میں تھوڑا سا اس کو ریپیٹ کر لیتا ہوں. ان کی زبانی ان کی جانب سے صرف یہی کہا گیا کہ ہماری 2 ڈیمانڈیں ہیں یا تو ہمیں نوکری دی جائے میرے بیٹے کو نوکری دی جائے یا پھر جو اماؤنٹ ہے وہ یہ 40,000 مطلب کسی کھاتے میں نہیں ہے. ان نے اتنی زیادہ مشکلات دیکھی ہیں یہاں پہ آنا جانا اس کے بعد یہاں پہ 3 مہینے تک جو مشقت کاٹی ہے پھر اس کے علاوہ جو جاب جن کی پہلے گئی ہیں تو کم از کم اچھی اماؤنٹ ہینڈسم اماؤنٹ دی جائے جس سے ان کا جو کوئی سلسلہ جو روزگار کا وہ چل سکے یا کوئی اچھا اپنا جو کوئی یا تو بزنس سٹارٹ کر سکیں یا کچھ نہ کچھ اچھا سٹیپ لے سکیں. ناظرین امید کرتا ہوں آپ کے لیے آج کا پوڈ کاسٹ کافی انفارمیٹیو رہا ہوگا. ہماری کوشش ہوگی کہ اس سے جڑی جو بھی نئی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے سامنے جلد ایک نئے پوڈ کاسٹ کی صورت میں آپ کے سامنے رکھیں. تب تک کے لیے اپنے میزبان عرفان امتیاز کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.